ثم المفرد على انحاء ثلاثة لانه ان كان معناه مستقلا بالمفهوم اي لم يكن في فهمه لانه ان كان معناه مستقلا بالمفهومية اي لم يكن في فهمه محتاجا الى ضم ذميمة فهو اسم ان لم يقترن ذلك المعنى بزمان من الازمنة الثلاثة. بھئی گزشتہ سبق میں آپ نے مفرد اور مرکب کے بارے میں پڑھا کہ مفرد کسے کہتے ہیں, کیا تعریف پڑھی آپ نے مفرد کی, ہاں اللہ کے لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہ ہو, اور مرکب وہ ہے کہ لفظ جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ ہو. بھئی اور پھر میں نے بتلایا تھا آپ کو کہ مفرد کی تین قسمیں ہیں. بھائی پہلی قسم یہ کہ مفرد کا جز ہی نہ ہو سرے سے, دوسری قسم جز تو ہو لیکن وہ جز معنی دار نہ ہو, اور تیسری قسم کہ جز ہو اور معنی دار ہو, جز ہو اور اس کا معنی بھی ہو لیکن وہ اس کا ارادہ نہ ہو, وہ مراد نہ ہو. بھائی تو یہ مفرد ہے. جیسے کسی کا نام عبداللہ رکھا, اب اس کے اندر عبد ایک جز ہے, لفظ اللہ ایک جز ہے اور ان کا معنی بھی ہے. عبد بندے کو کہتے ہیں اور لفظ اللہ یہ نام ہے ذات باری تعالی کا, لیکن یہاں پر ہر جز سے اپنا معنی یہاں مقصود نہیں ہے. بھائی مقصود نہیں, تو تین قسمیں ہم نے بنائی تھیں بھائی, اور حق بھی یہی ہے کہ تین ہی قسمیں ہونی چاہیے. بھائی بعض کتابوں کے اندر چار قسمیں بنائی گئیں, بعض کے اندر پانچ قسمیں بنائی گئیں, لیکن سہل آسان اور بہترین تقسیم یہی ہے جس کو صاحب مرقات نے ذکر کیا, اور ان کی تین مثالوں سے ہی پتہ لگ رہا ہے کہ وہ کتنی قسمیں بنا رہے ہیں, تین قسمیں بنا رہے ہیں مفرد کی. بھائی سمجھ میں, تیسیر المنطق کے اندر چار قسمیں بنائی گئیں, آپ نے پڑھی ہوں گی بھائی, اور اس میں ایک قسم یہ عبداللہ ہے جب کسی کا نام ہو, اور ایک قسم حیوان ناطق ہے جب وہ کسی کا نام ہو, لیکن دونوں میں کوئی فرق نہیں ہو. بھائی یاد رکھنا, عبداللہ جب کسی کا نام ہو تو یہ بالکل اسی طرح ہے جیسے حیوان ناطق کسی کا نام ہو. بھائی کیونکہ وہاں بھی لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہیں, یہاں بھی لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہیں, دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. بھائی دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے. اگر یہ کہا جائے کہ وہ شخص حیوان ناطق ہے لیکن وہ مقصود نہیں, تو پھر حیوان ناطق اور عبداللہ میں یہ فرق کیا نا کہ وہ شخص جس کو حیوان ناطق نام رکھا گیا وہ اصل میں کیا ہے, وہ ہے بھی حیوان ناطق ہی لیکن مراد ہماری نہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے؟ انہوں نے کیا فرق کیا کہ جس کا نام رکھا گیا وہ ہے بھی حیوان ناطق ہی, اور لیکن یہاں لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ نہیں. بھئی اگر وہ حیوان ناطق ہے تو اسی طرح وہ اللہ کا بندہ عبداللہ یعنی اللہ کا بندہ بھی تو ہے. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو جیسے وہ اس کا مصداق بن رہا تھا اس کا بھی مصداق بن رہا ہے, دونوں کا مصداق بن رہا ہے, اور دونوں چونکہ عالم ہیں اس لیے ایک ایک جز کا معنی ہے اس پر دلالت مقصود نہیں ہے. بھائی اگر آپ یہ کہتے ہیں وہ حیوان ناطق تو ہے, تو یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ وہ اللہ کا بندہ نہیں ہے؟ بھائی یہ بیعین ہی اس پر صادق آتا ہے. سمجھ میں آئی بات بھائی؟ بیعین ہاں یہ ایک حقیقت ہے, ایک اس کی حقیقت اعتبار سے صادق ہے, ایک ویسے اس کے اوپر لفظ صادق آ رہا ہے. بہرحال صادق تو دونوں آ رہے ہیں اس کے اوپر پوری طرح. بھائی سمجھ میں آئی بات بھائی؟ تو حقیقت کی بات ہی نہیں ہے یہاں پر دلالت کے اندر کے دونوں میں پھر فرق کیا جائے.
بات تو صرف اتنی ہے کہ لفظ کا جز اپنے معنی کے جز پر دلالت نہ کر رہا ہو. گئی بات سمجھ میں آئی سب کو؟ تو دونوں کا وہ مصداق ہے بھائی. اگر حیوان ناطق کے اصل معنی کا وہ مصداق ہے تو عبداللہ کے اصل معنی یعنی اللہ کا بندہ بھی وہ ہے, اس کا بھی وہ مصداق ہے بھائی. تو دونوں میں کوئی فرق نہیں ہے بھائی. تو حق یہی ہے کہ تقسیم اسی طرح ہونی چاہیے, مفرد کی تین ہی قسمیں بننی چاہیے. ہاں اگر تعویل کر کے چار یا پانچ بنا لی جائے تو وہ ویسے ہی بات کو لمبا کرنے والی بات ہے, اصل میں تین ہی قسمیں بنتی ہیں بھائی. اور اس کے مقابلے میں, مفرد کے مقابلے میں مرکب آیا تھا. مفرد کے اندر تو تین صورتیں تھیں, یا لفظ کا سرے سے جز ہی نہیں, جب جز ہی نہیں تو جز سے معنی کا بھی جز نہیں ہوگا, اور یا لفظ کا تو جز ہے لیکن معنی کا جز نہیں ہے, یا لفظ کا جز ہے اور معنی کا بھی جز ہے لیکن لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت مقصود نہیں. اس کے مقابلے میں مرکب ہے, اور مرکب کے اندر پھر تین شرطیں ہیں. پہلی شرط یہ کہ لفظ کا جز ہو, دوسری شرط وہ جز کیا ہو, اس کا ہر جز کا معنی بھی ہو بھائی جز کا, اور پھر اس لفظ کے جز سے معنی کا جز کا معنی کے جز کا ارادہ بھی ہو بھائی. جیسے آپ کہتے ہیں زیدن قائمن, زیدن قائمن, تو دیکھو زید سے ذات زید مراد ہے اور قائمن سے کھڑے ہونے کا معنی مراد ہے کہ زید کھڑا ہے, تو دیکھو ہر جز اپنے معنی پر دلالت کر رہا ہے. یا جیسے کسی کو آپ کہتے ہیں رام سہم, تیر چلانے والا, تیر چلانے والا, تو دیکھو یہاں پر رامی چلانے والا پھینکنے والا اور اسہم تیر دو لفظ ہیں اور دونوں اپنے اپنے معنی پر دلالت کر رہے ہیں, چنانچہ دونوں کو آپ معنی کرتے ہوئے آپ کہتے ہیں تیر چلانے والا بھائی. پھر اس کے بعد آپ نے پڑھا بھائی کہ مفرد تین قسم پر ہے, جیسے نحوی تقسیم کرتے ہیں کلمہ کی کہ کلمہ تین قسم پر ہے, ایک اسم, ایک فعل اور ایک حرف. اسی طرح مناطقہ بھی مفرد کی تقسیم کرتے ہیں اور تین قسمیں بناتے ہیں, پہلی اسم, دوسری کلمہ, تیسری ادا. نحویوں کے یہاں نام تھے اسم, فعل, حرف. مناطقہ کے ہاں نام کیا ہے؟ اسم, کلمہ اور ادا, تین نام ہیں بھائی, تین نام ہیں. اور پھر عادات وہ ہے جس کا اپنا معنی مستقل نہ ہو, یعنی اپنے معنی پر مستقلا دلالت وہ نہ کرتا ہو, جبکہ اسم وہ ہے, اسم اور فعل وہ ہیں جو اپنے معنی پر مستقلا دلالت کرتے ہیں, کسی چیز کو ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں. پھر اسم اور فعل میں یہ فرق ہے کہ فعل کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ ملا ہوا ہوگا, جبکہ اسم کے اندر ایسا نہیں ہوگا بھائی. معنی مستقل ہونے اور نہ ہونے کی میں نے مثال ذکر کی تھی بھائی, کس طرح معنی مستقل کس طرح ہوتا ہے اور کس طرح نہیں ہوتا. جیسے دیکھیے بھائی, ابتدا, ابتدا کا معنی ہے شروع کرنا. اسی طرح من, یہ بھی یہی شروع کرنے کا معنی دیتا ہے, لیکن ابتدا جیسے میں نے یہ لفظ بولا آپ کو فوراً شروع کرنے کا معنی سمجھ میں آ گیا, اور میں اگر مین کئی دفعہ بھی کہہ دوں آپ کو اس سے شروع کرنے کا معنی سمجھ میں نہیں آئے گا, کیونکہ یہ معنی پر مستقلا دلالت نہیں کرتا, اس کے ساتھ کوئی اور کلمہ ملائیں گے تو پھر یہ اپنے معنی پر دلالت کرے گا. جیسے آپ کہتے ہیں صرت من المسجد الى البيت, میں مسجد سے اپنے گھر تک گیا, مسجد سے اپنے گھر تک گیا, تو یہاں دیکھیے یہ من المسجد کیا ملانا پڑا, مین کے ساتھ مسجد سے, یہ مسجد کا ساتھ ملانا بتلا رہا ہے کہ ابتدا چلنے کی کہاں سے ہو رہی ہے, مسجد سے ہو رہی ہے بھائی. بات سمجھ بھی آ رہی ہے کہ مشکل ہے بھائی. اچھا اس کے بعد فعل اور اسم میں یہ فرق ہے کہ اسم میں تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ ساتھ نہیں ملا ہوگا, جبکہ فعل کے اندر تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ ساتھ ملا ہوگا. فعل کا اپنا معنی الگ ہوگا اور تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس کے ساتھ ملا ہوا ہوگا. دیکھو ضرب, ضرب
ضربا, تو اس کا مادہ کیا ہے؟ ضربا ضربا. اور ضربن اس کا معنی کیا ہوتا ہے؟ ضربن کا پٹائی کرنا. اور ضربا یہ مخصوص جو شکل ہے تینوں حروف پر فتحہ پڑھ رہے ہیں, اس سے ایک زمانہ سمجھ میں آ رہا ہے. وہ کون سا زمانہ؟ ماضی کا. یہ تو فعل کا اپنا معنی الگ ہوگا اور اس کے ساتھ زمانہ ملا ہوگا. اپنا معنی ہے ضربہ کا پٹائی کرنا, لیکن ساتھ ایک زمانہ بھی ہے, اور زمانے پر دلالت فعل کی شکل کرتی ہے, صورت کرتی ہے. ضاد را با زمانے پہ دلالت نہیں کر رہا, بلکہ زمانے پر کیا چیز دلالت کر رہی ہے؟ اس فعل کی جو صورت ہے. جو ضاد پہ بھی آپ فتحہ پڑھ رہے ہیں, را پر بھی فتحہ پڑھ رہے ہیں, با پر بھی فتحہ پڑھ رہے ہیں, یہ مخصوص صورت بھائی کس پر دلالت کر رہی ہے؟ زمانے پر. اب اسی کی صورت بدل دیں, یضربو یضربو. اب کون سا زمانہ آ گیا؟ حال یا حالیہ استقبال آ گیا. حالانکہ مادہ وہی ہے ضادرابا, تو معنی ضادرابا یعنی پٹائی کرنے کا معنی بھی ہوگا یہاں پر. یہ فعل کا اپنا معنی ہے اور زمانہ بھی ملا ہوا ہے, اور وہ زمانہ سمجھ کس سے آ رہا ہے؟ یہ جو یضربو کی خاص شکل ہے اس سے ہمیں زمانہ سمجھ میں آ رہا ہے, ورنہ مادہ یہاں بھی وہی ہے ضادرابا, وہاں بھی مادہ وہی تھا ضادرابا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو فعل کی جو صورت ہوتی ہے وہ زمانے پر دلالت کرتی ہے, اور خود فعل کا وہ جو مادہ ہے وہ اس کے اصل معنی پر دلالت کرتا ہے. بھائی یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو اسم کے لہذا اب آپ سے کوئی کہے ماضی, حال, استقبال, یہ فعل ہیں. یہ کیا ہیں؟ فعل ہیں. کیوں؟ کیونکہ یہ معنی پر مستقلاً دلالت کر رہے ہیں. کسی اور ماضی کہنے سے زمانے کا پتہ لگ گیا یا نہیں آپ کو؟ حال کہنے سے زمانے کا پتہ چلا یا نہیں بھائی؟ اور مستقبل کہنے سے آنے والے زمانے کا پتہ چل گیا. کسی اور لفظ کو ساتھ ملانے کی ضرورت نہیں. تو معنی مستقل بھی ہے, اور تین زمانوں میں سے ایک زمانہ بھی ہے. ماضی میں کون سا زمانہ ہے؟ گزرا ہوا. حال کے اندر موجودہ, استقبال کے اندر مستقبل والا. لہذا کوئی شخص آپ سے کہتا ہے یہ ماضی, حال, استقبال یہ تینوں فعل ہیں, آپ کہیں گے نہیں بھائی نہیں یہ فعل نہیں ہے. وہ کہتا ہے یہ فعل ہیں, آپ کہیں گے نہیں بھائی یہ فعل نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ یہ تو عین زمانہ کا نام ہے. ماضی عین گزرے ہوئے زمانے کا نام ہے, حال عین موجودہ زمانے کا نام ہے, استقبال عین آنے والے زمانے کا نام ہے. ہم نے کہا تھا فعل کا اپنا معنی الگ ہوتا ہے, اس کے ساتھ زمانہ ملا ہوتا ہے, اور یہ تو عین زمانہ ہے. ان کا کوئی الگ معنی ہے؟ فعل کا اپنا معنی الگ ہوتا ہے. ضربہ کا اپنا معنی کیا تھا؟ پٹائی کرنا, اس کے ساتھ زمانہ ملا ہوا تھا. یہاں ان کا اپنا الگ کوئی معنی نہیں ہے, تو اپنا الگ معنی ہونا چاہیے اور اس کے ساتھ زمانہ ملا ہوا ہونا چاہیے. جیسے اور مثال کر لے, شریبا, تو شر شین را با, اس کا اپنا معنی کیا ہے؟ شرب کا پینا. لیکن یہ جو شین پر فتحہ ہے, را پہ کسرہ ہے, با پر زبر ہے, یہ صورت کون سا زمانہ بتلا رہی ہے؟ ماضی کا. تو اپنا معنی دیکھو پینا وہ الگ ہے اور ساتھ زمانہ ملا ہوا ہے, تو ضروری ہے کہ فعل کا اپنا معنی الگ ہو اور اس کے ساتھ کوئی زمانہ ملا ہو. جبکہ ماضی, حال اور استقبال میں اس طرح نہیں, ان کا اپنا الگ کوئی معنی نہیں ہے, وہ تو وہی زمانے ہی کا نام ہے بھائی. فرق سمجھ میں آ گیا؟ تو لہذا اسم کی کیا تعریف ہوئی؟ وہ مفرد ہے جس کا اپنا معنی مستقل ہو اور تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس کے ساتھ ملا ہوا نہ ہو. فعل وہ ہے, وہ مفرد ہے جس کا اپنا معنی مستقل معنی ہو اور وہ اس کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ ملا ہوا ہو. اور حرف وہ ہے جو جس کا اپنا معنی مستقل نہ ہو, یعنی اس پر وہ مستقلاً دلالت نہ کرتا ہو. بھائی
تو وہاں اس کے ساتھ کسی چیز کو ملانا پڑے گا، پھر اس کا معنی سمجھ میں آئے گا۔ بھائی دیکھیے اب کتاب پر، بھائی ثم المفرد على انحاء ثلاثة، انحاء بھائی نحو کی جمع ہے، پہلے بھی کئی مرتبہ آ چکا، اس کے کئی معنی آتے ہیں، ایک معنی قسم کے ہیں۔ بھائی کہتے ہیں ثم المفرد على انحاء ثلاثة، پھر مفرد جو ہے وہ تین قسم پر ہے، لأنه ان کان معناه مستقلا بالمفہومیت، اس لیے کہ اگر اس مفرد کا معنی جو ہے وہ مستقل ہو مفہوم ہونے کے اعتبار سے، اے لم یکن فی، بھائی مستقل ہونے کا کیا معنی خود بتلا رہے ہیں، اے لم یکن فی فہمہ محتاجا الی ضم ضمیمت، یعنی وہ نہ ہو اپنے فہم اپنے سمجھنے میں محتاج، اپنے سمجھنے میں محتاج نہ ہو الی ضم ضمیمت، کسی چیز کے ملانے کا، ضم کا معنی ہوتا ہے ملانا، اور ضمیمہ وہ چیز جس کو دوسری کے ساتھ ملایا گیا ہو، حرف بھی کسی دوسری چیز کو اپنے ساتھ اس ملانا، ملاؤ گے تو اس کا معنی سمجھ میں آئے گا، اس کے ساتھ کوئی اور چیز نہیں ملاؤ گے تو اس کا معنی بھی سمجھ میں نہیں آئے گا۔ تو کہتے ہیں اے لم یکن فی فہمہ محتاجا الی ضم ضمیمت، یعنی نہ ہو وہ اپنے سمجھنے کے اندر محتاج کسی ضم کسی چیز کے ملانے کا، یعنی وہ اپنے سمجھنے کے اندر کسی چیز کے ملانے کا محتاج نہ ہو۔ فہو اسم، اسم کی اب تعریف کرنے لگے ہیں، تو وہ مفرد اسم ہے، لم یقترن ذلک المعنی، اگر نہ ملا ہوا ہو وہ وہ معنی، اقترانہ کے معنی ملنے کے، کہ وہ مفرد اسم ہوگا، لم یقترن ذلک المعنی، اگر ملا ہوا نہ ہو وہ معنی، بزمان من الازمنت الثلاثہ، تین زمانوں میں سے کسی زمانے کے ساتھ وہ نہ ملا ہوا ہو تو پھر اسم ہے، جیسے ضارب، وہی ضاد، ضاد را با مادہ ہے، اور ضرب کا کیا معنی ہوتا ہے، پٹائی کرنا، اور یہاں ضارب میں کوئی زمانہ نہیں، کیونکہ ضارب کا کیا معنی ہے، پٹائی کرنے والا، بھائی پٹائی کرنے والا، تو یہ کسی زمانے پہ دلالت نہیں کر رہا۔ وَكَلِمَةٌ، اور وہ مفرد کلمہ ہوگا، ان اقترانہ بھی، اگر مل جائے اس کے ساتھ تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ، بھی کے ہا ضمیر کس کو راجے، زمانے کو راجے، بھائی تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس کے ساتھ مل جائے تو وہ کلمہ ہوگا، ان اقترانہ بھی، اگر مل جائے اس کا معنی تین زمانوں میں سے کسی زمانے کے ساتھ، وَإِن لَّمْ يَكُن مَّعْنَاهُ مُسْتَقِلًّا، اور اگر اس مفرد کا معنی مستقل نہ ہو، فَهُوَ أَدَاةٌ، تو وہ أَدَاةٌ ہے، فِي عُرْفِ الْمِيزَانِيِّينَ، میزانیین یعنی منطقی، بھائی جو ہیں مناطقہ کے عرف میں، کس کے عرف میں، تو یہ أَدَاةٌ ہے مناطقہ کے عرف میں، وَحَرْفٌ فِي اصطلاح النَّحْوِيِّينَ، اور حرف ہے نحویوں کی اصطلاح میں، اگر اس کا معنی مستقل نہ ہو تو مناطقہ کے نزدیک وہ کیا کہلاتا ہے، اداد، اور نحویوں کے ہاں کیا کہلاتا ہے، حرف۔ ہاذا، اے خذ ہاذا، یعنی یہ بات یاد رکھنا، یہ بات لے لیجئے، یعنی اسے یاد رکھیے۔ فصل، اے ہاذا فصل، یہ فصل ہے، اعلم، جان لے تو، انہ قد ظن بعضهم، بھئی یہاں سے ایک شبہ کا جواب دے رہے ہیں، کہتے ہیں بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید جو چیز نحویوں کے ہاں فیل ہے وہ مناطقہ کے ہاں کلمہ ہے۔ بعض لوگوں کا کیا خیال ہے، بعض لوگوں کا یہ خیال ہے بھائی جیسے مناطقہ نے تقسیم کی ہے اسم کلمہ اداد، اسی طرح نحویوں کی بھی تقسیم ہے اسم فعل اور حرف، تو شاید یہ سارے ایک جیسے ہیں، جو نحویوں کے ہاں اسم وہ مناطقہ کے ہاں بھی اسم،
جو نحویوں کے ہاں فعل وہ مناطقہ کے ہاں کلمہ ہے، سمجھ میں آئی بات؟ لیکن کہتے ہیں ایسا نہیں ہے، جو چیز نحویوں کے ہاں فعل ہو وہ ضروری نہیں کہ مناطقہ کے ہاں بھی کلمہ کہلائے. مثلا مثال دیں گے، جیسے اضربو اور نضربو. اضربو یہ اس کو علم نحو میں آپ نے پڑھا، یہ کیا ہے؟ فعل ہیں. اضربو بھی فعل اور نضربو بھی فعل ہیں، اور یہ فعل کس کی قسم ہے؟ کلمہ کی. تو یہ مفرد ہیں ان کے نزدیک، جبکہ یاد رکھیے اضربو اور نضربو مناطقہ کے ہاں سرے سے مفرد ہی نہیں ہے، بلکہ یہ مرکب ہیں. بلکہ یہ کیا ہیں؟ مفرد ہی نہیں ہے، یعنی کلمہ تو چھوڑیں، یہ مفرد ہی نہیں ہے، یہ تو مرکب کی جو مفرد کی ضد ہے اس کے مقابل ہے، یہ اس کی قسم میں سے ہے. کس طرح؟ کہتے ہیں دیکھیے بھائی، مرکب کی آپ نے کیا تعریف کی تھی؟ کہ لفظ کے جز سے معنی کے جز پر دلالت کا ارادہ کیا جائے. تو کہتے ہیں یہاں پر بھی لفظ کا جز معنی کے جز پر دلالت کر رہا ہے بھائی. اضربو یہ حمزہ جو شروع میں ہے یہ متکلم پر دلالت کرتا ہے، اور ضاد را با یہ اس کے اس معنی حدثی یعنی پٹائی کرنے پر دلالت کرتا ہے. حمزہ کس پہ دلالت کرتا ہے؟ متکلم پر. اضربو کون سا صیغہ ہے؟ واحد متکلم کا. تو حمزہ کہتے ہیں دلالت کرتا ہے متکلم پر، اور ضاد را با کس پر دلالت کر رہے ہیں؟ پٹائی کرنے پر، وہ جو معنی حدثی ہے. اسی طرح نضربو، نضربو میں نون کس پر دلالت کر رہا ہے؟ متکلم پر، جو متکلم مع الغیر پر، یعنی جمع متکلم پر. اور ضاد را با کس پر دلالت کر رہے ہیں؟ معنی حدثی یعنی پٹائی کرنے پر. تو دیکھو جزء لفظ کس پر دلالت کر رہا ہے؟ جزء معنی پر دلالت کر رہا ہے. یہاں تک بات سمجھ میں آ گئی؟ تو لہٰذا جب جزء لفظ جزء معنی پر دلالت کر رہا ہے اور وہ دلالت مقصود بھی ہوتی ہے اس کے ذریعے، تو لہٰذا یہ مفرد رہا ہی نہیں بلکہ کیا بن گیا؟ مرکب بن گیا. بھائی صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ یہ نہ سمجھنا اضربو کے شروع میں یہ الف ضمیر ہے، نہیں ضمیر نہیں ہے. نضربو کے شروع میں آپ کہیں یہ نون شاید ضمیر ہے، نہیں بھائی نہیں، ضمیر نہیں، کیونکہ ضمیر ہو تو اس نے اس کے لیے فاعل بننا ہے. کیا بننا ہے؟ فاعل بننا ہے، اور فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہوتا، نہیں ہوتا. حالانکہ یہاں پر حمزہ ضاد را با پر مقدم ہو گیا. نضربو میں نون کیا ہے؟ ضاد را با پر مقدم ہو گیا، جبکہ فاعل کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہو سکتا. پھر کیا معنی ہے؟ الہم حمزہ سے متکلم کیسے سمجھ میں آ رہا ہے؟ نضربو میں نون سے متکلم کیسے سمجھ میں آ رہا ہے؟ بھائی اضربو صیغہ بولتے ہی آپ کو جب شروع میں حمزہ آیا فوراً کیا سمجھ میں آیا؟ یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد متکلم کا. اسی طرح نضربو کا صیغہ بولتے ہی آپ کو کیا پتا چلا؟ جمع متکلم کا. تو دیکھو یہاں آپ کو اتنا پتا چل رہا ہے کہ اضربو کون سا صیغہ ہے؟ واحد متکلم کا. معلوم ہو کوئی چیز تو ہے جو دلالت کر رہی ہے اس بات پر کہ یہ کیا ہے؟ واحد متکلم کا صیغہ ہے. تو یہاں پر یہ حمزہ سے ہمیں واحد متکلم خود سمجھ میں آیا، یعنی اس پر دلالت ہوئی ہے، یہ ضمیر نہیں ہے، لیکن اس پر کیا ہو گئی؟ دلالت. اسی کو کہتے ہیں نا کہ ایک چیز کے بولنے سے دوسری چیز سمجھ میں آ جائے، دلالت لفظیہ میں ایک چیز کے بولنے سے دوسری چیز. تو اضربو بولنے سے جیسے ضاد را با پٹائی کرنے کا معنی آپ کے ذہن میں آیا، اسی طرح واحد متکلم کا بھی آپ کے ذہن میں آ گیا، تو یہ دلالت ہو گئی. دلالت اسی چیز کا تو نام تھا کہ ایک چیز سے دوسری چیز ذہن میں آ جائے. اور نضربو بولتے ہی آپ کے ذہن میں کیا آ گیا؟ ضاد را با پٹائی کرنے کا معنی بھی آیا، اور نون کی وجہ سے جمع متکلم کا معنی. تو یہاں دلالت ہوئی ہے، یہ الف اور نون ضمیریں نہیں ہیں. بات سمجھ میں آ رہی ہے سب کو اچھی طرح؟ تو یہ ضمیریں نہیں ہیں بھائی.
تو معلوم ہوا یہ نحویوں کے ہاں تو فعل ہیں لیکن مناطقہ کے ہاں یہ کلمہ ہی نہیں ہے بلکہ یہ تو کس کی قسم ہے؟ مرکب کی قسم ہے. معلوم ہوا جو بھی نحوی فعل ہو وہ مناطقہ کے ہاں کلمہ ہونا ضروری نہیں, کلمہ ہونا ضروری نہیں ہے. اب دیکھیے کتاب پر بھائی. اعلم جان لے تو انہ قد ظن بعضهم کہ بعض لوگوں نے گمان کیا ہے کہ ان الکلمت عند اہل المیزان کہ کلمہ جو ہے اہل میزان یعنی مناطقہ کے نزدیک کہ کلمہ جو ہے مناطقہ کے نزدیک ہی ما یسمی فی علم النحو بالفعل یہی وہ چیز ہے جس کو کہا جاتا ہے علم نحو میں فعل. بھائی ہی ما یسمی یہ وہی چیز ہے کہ بعضوں نے یہ گمان کیا کہ وہ جو کلمہ ہے عند اہل المیزانی مناطقہ کے نزدیک ہی ما یہ وہی چیز ہے کہ یسمی جسے کیا کہا جاتا ہے فی علم النحو بالفعل جسے علم نحو میں فعل کے نام سے موسوم کیا جاتا ہے. ترجمہ سمجھ میں آ رہا ہے؟ وليس هذا الظن بصواب صاحب مرقات فرما رہے ہیں وليس هذا الظن بصواب اور یہ گمان درست نہیں ہے. صواب کا معنی درست بھائی, یہ گمان درست نہیں ہے. فَإِنَّ الْفِعْلَ أَعَمُّ مِنَ الْكَلِمَةِ اس لیے کیونکہ فعل کیا ہے کلمہ سے عام ہے. ایک چیز فعل ہو اور کلمہ نہ ہو بھائی تو فعل عام ہے اور کلمہ خاص ہے. اس لیے کیونکہ فعل عام ہے کلمہ سے الا ترى کیا آپ دیکھتے نہیں اَنَّ النَّحْوَ اَضْرِبُ وَنَضْرِبُ کہ جیسے مثال نحو یہاں مثال کے معنی میں ہے کہ انا نحو اضربو و نضربو کہ اضربو اور کہ مثال کے طور پر اضربو اور نضربو و امثالہ اور ان اور ان جیسے لفظ جو ہیں فعل عند النحات یہ فعل ہیں نحویوں کے نزدیک. اضربو نضربو اور ان جیسے یعنی تضربو وغیرہ کیا ہیں فعل ہے نحویوں کے نزدیک. وَلَيْسَ بِكَلِمَةٍ عِنْدَ الْمَنْتِقِيِّينَ اور یہ کلمہ نہیں ہے مناطقہ کے نزدیک نحویوں. اگر یہ دونوں ایک جیسے ہوتے جو نحویوں کا فعل ہوتا وہ مناطقہ کے نزدیک کلمہ ہوتا تو اس کو بھی کیا ہونا چاہیے تھا؟ اضربو اور نضربو اور تضربو کو بھی کیا ہونا چاہیے تھا؟ کلمہ ہونا چاہیے تھا لیکن یہ کلمہ نہیں. معلوم ہوا جو بھی فعل ہو اس کا کلمہ ہونا ضروری نہیں. تو کہتے ہیں کہ یہ جو ہے فعل ہے نحویوں کے نزدیک. وليس بكلمة عند المنطقيين اور یہ کلمہ نہیں ہے منطقیوں کے نزدیک. لأن الكلمة من اقسام المفرد اس لیے کیونکہ کلمہ جو ہے وہ مفرد کی اقسام میں سے ہے. ونحو اضرب مثلا اور اضرب جیسے لفظ مثال کے طور پر ليس بمفرد یہ مفرد ہی نہیں ہے بل ہوا مرکب بلکہ یہ مرکب ہے. لدلالت جزء اللفظ على جزء المعنی بوجہ دلالت کرنے جزء لفظ کا جزء معنی پر اس وجہ سے کہ جزء لفظ دلالت کرتا ہے کس پر؟ جزء معنی پر بھائی. فَإِنَّ الْحَمْزَةَ تَدُلُّ عَلَى الْمُتَكَلِّمِ پس یہ جو حمزہ جو ہے وہ دلالت کرتا ہے متکلم پر. وَالضَّاد رَابَ عَلَى الْمَعْنَى الْحَدَثِ اور ضاد رَابَ جو ہیں معنی حدث پر دلالت کرتے ہیں. حدث کہتے ہیں یاد رکھیے وہ معنی جو غیر کے ساتھ قائم ہو اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہیں یعنی معنی مصدری. مصدر کو حدث کہتے ہیں بھائی. حدث کا کیا معنی؟ وہ معنی توجہ سے سننا وہ معنی جس کا اپنا الگ کوئی وجود نہ ہو وہ غیر کے ساتھ قائم ہو. وہ غیر ہے تو اس کا یہ بھی ہے وہ غیر نہیں تو یہ بھی نہیں. دیکھیے میں آپ سے کہتا ہوں ضارب زید کیا معنی ہوا؟ زید نے پٹائی کی. دیکھیے زید نے جب پٹائی کی تو ضرب پائی گئی یا نہیں پائی گئی؟ ضرب پائی گئی. اور یہ ضرب کس کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ. زید ہے تو یہ والی ضرب ہے, زید نہیں تو یہ والی ضرب بھی نہیں.
زین نہ ہوتا اور یہ والی ضرب ہو سکتی تھی، آپ ضرب لگاتے وہ آپ کی ضرب ہونی تھی، آپ کی صفت ہونی تھی، یہ زید والی ضرب نہیں ہونی تھی، تو آپ پٹائی کریں گے تو وہ ضرب آپ کے ساتھ قائم ہے، آپ کا وجود ہے تو اس ضرب کا بھی وجود ہے، آپ کا وجود نہیں تو اس ضرب کا وجود بھی نہیں. شربت الماء، آپ نے پانی پیا، کون سا فعل پایا گیا؟ شرب، پینا، یہ مصدر ہے اور یہ آپ کے ساتھ قائم ہے، آپ ہیں تو یہ والا شرب بھی ہے، آپ نہیں تو یہ شرب بھی. بھائی شرب کبھی خود بھی ہو سکتا ہے بغیر کسی پینے والے کے؟ شرب کبھی بغیر شارب کے نہیں، ضرب کبھی بغیر کسی ضارب کے نہیں، عقل بغیر کسی عاقل کے نہیں. بھائی تو کوئی بھی مصدر اس کے لیے کوئی موصوف چاہیے جس کے جس میں وہ پایا جائے، خود بخود اس کا وجود نہیں. شرب اکیلا نہیں جب تک کوئی شارب نہیں ہوگا، شارب ہے تو شرب بھی پایا جائے گا، ضارب ہے تو ضرب بھی پائی جائے گی. بھائی صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ تو لہذا حدث کسے کہتے ہیں؟ مصدر کو. کس کو؟ مصدر. اور مصدر کسے کہتے ہیں؟ ہدایت و نحو میں بھی یہ بات آ جائے گی، ابھی سے سمجھ لیں. مصدر اور حدث ایک معنی ہے. مصدر کو حدث کسے کہتے ہیں؟ مصدر کو. اور کیا معنی ہے؟ وہ معنی جس کا اپنا الگ کوئی وجود نہ ہو اور وہ کسی غیر کے ساتھ قائم ہو. وہ غیر ہے تو اس کا بھی وجود ہے، وہ غیر نہیں تو اس کا بھی وجود نہیں، وہ ضارب ہے تو یہ ضرب ہے، وہ شارب ہے تو یہ شرب ہے، وہ شارب نہیں تو شرب بھی نہیں. سورت سمجھ میں آ گئے؟ اور میں نے کیا بتلایا، یہ حمزہ اور نون ضمیریں نہیں ہیں، کیونکہ ضمیر کبھی بھی فعل پر مقدم نہیں ہوتی. لیکن بات چل رہی ہے دلالت کی بھائی، کہ ایک چیز سے دوسری چیز ذہن میں آ جائے، اس کو کہتے تھے دلالت. تو دلالت یہاں ہو رہی ہے، حمزہ کا جیسے حمزہ صیغے کے شروع میں آیا، اس کے سنتے ہی فوراً آپ کا ذہن کس کی طرف چلا گیا کہ یہ کون سا صیغہ ہے؟ متکلم کا صیغہ ہے، اور آگے مادہ جو ہے وہ معنی مصدری پہ دلالت کر دے گا. اضربو ہو تو حمزہ سے پتہ چل رہا ہے متکلم کا، اور ضاد را با سے پٹائی کرنے کا، اور اشربو ہو تو الحمزہ سے پتہ چل رہا ہے متکلم کا، اور شین را با سے پینے کا معنی سمجھ میں آ رہا ہے. سورت سمجھ میں آ گئی؟ تو معلوم ہوا جو نحوی فعل ہو اس کا منطقی کلمہ ہونا ضروری نہیں. ہو سکتا ہے ہو وہ منطق، جو نح میں بھی فعل ہو اور منطق میں بھی کلمہ ہو، جیسے ضربا اور یضربو، ضربا اور یضربو، اس کو نحوی کہتے ہیں، فعل ہے، اور مناطقہ بھی کہتے ہیں یہ کلمہ ہے. نحوی بھی فعل کہتے ہیں اور مناطقہ بھی فعل یعنی کلمہ کہتے ہیں. مناطقہ کے نزدیک فعل کا کیا نام ہے؟ کلمہ. تو نحوی کہتے ہیں یہ فعل ہے ضرب یضربو، اور مناطقہ کیا کہتے ہیں؟ یہ کلمہ ہے. کلمہ ہے بھائی. اس کی دلیل کیا ہے؟ کہتے ہیں بھائی جزء لفظ جزء معنی پر دلالت نہیں کر رہا جب ان کے اندر ضمیر نہ ہو. جب ان کے اندر ضمیر نہ ہو تو جزء لفظ جزء معنی پر دلالت نہیں کر رہا. دلیل اس کی یہ کہ اس ضربہ کے آگے اگر کوئی لفظ آئے تو وہ اس کا فاعل بن سکتا ہے، لیکن اضربو کے آگے کوئی صیغہ آئے تو اس کا فاعل نہیں بن سکتا. ضربہ کے آگے مثلا آپ زیدن کہتے ہیں تو کیا بن گیا؟ ضربہ زیدن. اب بات پوری ہو گئی تو یہ اس کا فاعل بن گیا. معلوم ہوا اس کے اندر پہلے فاعل نہیں تھا، جب فاعل نہیں تھا تو بات بھی پوری نہیں تھی. اور اضربو کے آگے کوئی صیغہ آ جائے، مثلا اضربو کے آگے ہم انا لے آتے ہیں، تو یہ انا اضربو کے لیے فاعل نہیں بن سکتا، بلکہ یہ اضربو میں جو انا ضمیر ہے اسی کے لیے تاکید بنے گا. تاکید اسی کو کہتے ہیں نا، جو ایک لفظ پہلے لائے تھے اسی کو دوبارہ لے آئے. جا انی زیدن زیدن، یہ زید ثانی کیا ہے؟ زید اول کے لیے تاکید ہے. تو یہاں بھی اضربو کے اندر انا ضمیر تھی، اسی طرح کی ایک اور ضمیر آگے آپ انا لے آئے، تو یہ نہیں کہیں گے یہ جو آگے انا آئی ضمیر یہ اضربو کے لیے کیا ہے؟ فاعل ہے، بلکہ یہ اس کے اندر جو فاعل تھا اس کے لیے
تاکید بنے گی. کیا بنے گی؟ اس کے اندر بھی انا تھا, آگے بھی کیا ضمیر ہے؟ انا. تو اسی جیسا لفظ دوبارہ آئے تو وہ پہلے کے لیے کیا کہلاتا ہے؟ تاکید کہلاتا ہے. تو دیکھو فرق ہے ان دونوں کے اندر, فرق سمجھ میں آیا؟ ضربا کے آگے کوئی لفظ آئے تو وہ اس کے لیے فاعل بن سکتا ہے, ضربا زید یضرب زید, وہ فاعل بن جائے گا. لیکن اضربو اور نضربو کے آگے کوئی لفظ آ جائے وہ ان کے لیے فاعل نہیں بن سکتا کبھی بھی. جیسے اضربو کے آگے انا آ جائے, نضربو کے آگے نحنو آ جائے تو یہ فاعل نہیں بنیں گے بلکہ کیا کہلاتے ہیں؟ تاکید کہلاتے ہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ اور پھر یہ یاد رکھنا, سبق کی باتوں مکمل ہوئی, ایک زائد چیز آپ کو بتاؤں بھائی, جو بھی نحوی اسم ہو ضروری نہیں کہ وہ منطقی بھی اسم ہو, اسے منطق میں بھی اسم کہیں. جو بھی جس کو نحوی اسم کہتے ہوں ضروری نہیں کہ مناطقہ بھی اس کو کیا کہتے ہوں؟ اسم کہتے ہوں. جیسے بلکہ یہ یاد رکھو, منطقی اعتبار سے بھی اسم ہوگا, ایک اسم ہوگا اور نحوی اعتبار سے بھی اسم ہوگا. ایک چیز ہوگی ایک لفظ جو منطقی اعتبار سے بھی اسم اور نحوی نحو والے بھی اسے کیا کہتے ہیں؟ اسم. مناطقہ بھی اسے کیا کہتے ہوں؟ اسم. جیسے زید, عمر, بکر وغیرہ, رجل, فرس, مناطقہ کے نزدیک بھی یہ اسم, کیونکہ تین زمان و معنی مستقل ہے اور تین زمانوں میں سے کوئی زمانہ اس کے ساتھ ملا ہوا نہیں, اور نحویوں کے نزدیک بھی یہ اسم. تو مناطقہ کے نزدیک زید, عمر, بکر وغیرہ مناطقہ کے نزدیک بھی اسم اور نحویوں کے ہاں بھی اسم. اس کے مقابلے میں نحویوں کے نزدیک ایک چیز ہے اسم فعل, ہوتا اسم ہے لیکن معنی فعل والا ادا کرتا ہے. معنی کون سا؟ جیسے رویدہ بمانے امہل کے تو مہلت دے دے تو یہ فعل, یا علیکا, علیکا کس معنی میں؟ الزم کے معنی میں, کہ تو لازم ہو جا, اس کے ساتھ ہو جا. تو یہ اسم فعل ہے. تو منا نحوی اس کو اسم فعل کہتے ہیں, یعنی ان کے نزدیک یہ اسم ہے. معنی کون سا ادا کر رہا ہے؟ پھر لیکن یاد رکھیے مناطقہ کے ہاں یہ کلمہ ہے بھائی. کیا ہے؟ کلمہ ہے, کیونکہ اس کا معنی مستقل ہے اور تین زمانوں میں سے ایک زمانہ بھی اس کے ساتھ پایا جا رہا ہے مستقبل والا. تو اسے مہلت دے دے, معلوم ہوا کس زمانے میں مہلت دے دے؟ آئندہ مستقبل میں دوسرے کو مہلت دے دے. تو لہذا مناطقہ نحویوں کے ہاں یہ اسم اور مناطقہ کے ہاں یہ کلمہ ہے. مناطقہ کے ہاں بھائی. اور اسی طرح فعل بھی بھائی, نحویوں کے ہاں جو فعل ہو وہ ضروری نہیں کہ مناطقہ کے ہاں بھی فعل ہو اور مناطقہ کے ہاں بھی کلمہ ہو, اور مناطقہ کے ہاں جو کلمہ ہو وہ ضروری نہیں کہ نحویوں کے ہاں بھی کیا ہو؟ فعل ہو. جیسے اضرب نضرب مثال ذکر کر دی, نحویوں کے ہاں فعل ہے لیکن مناطقہ کے ہاں یہ کلمہ نہیں. دوسری مثال, مناطقہ کے ہاں کلمہ ہو لیکن نحویوں کے ہاں فعل نہ ہو, جیسے یہی اسماء افعال. یہ مناطقہ کے نزدیک کیا ہیں؟ کلمہ ہیں لیکن نحویوں کے ہاں یہ فعل نہیں, اسم ہیں, اسم ہیں. اسی طرح یاد رکھنا, نحوی افعال ناقصہ کی بحث لاتے ہیں کتابوں میں اور فعل بھی شمار کرتے ہیں. افعال ناقصہ, کانا کیا ہے؟ فعل ناقص. صارا کیا ہے؟ فعل ناقص. تو نحوی اس کو فعل کہتے ہیں لیکن مناطقہ اس کو اداد کہتے ہیں. کانا صارا وغیرہ کو کیا کہتے ہیں؟ اداد. اداد جو ربط کا کام, کیونکہ یہ بھی ربط کا کام دیتے ہیں بھائی, ربط کا کام اور زمانے پر دلالت کرتے ہیں. جیسے زیدن قائمن کا معنی تھا زید کھڑا ہے, اور کانا زیدن قائمن کا معنی ہے زید کھڑا تھا. تو اس نے دونوں میں ربط بھی دیا اور زمانے کا معنی ساتھ ادا کیا. تو اس لیے ان کو افعال ناقصہ کو مناطقہ کیا کہتے ہیں؟
اداد کہتے ہیں، جبکہ نحوی کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں. چلیے بس بہذا المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.